अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई और एहतजाज और प्रोपेगंडा से जुड़ी 3-4 खबरें हैं, शेयर करूंगा। एक तो पीटीआई के जो धरना देने वाले लोग थे, रहनुमा थे या इमरान खान हैं बानी चेयरमैन पीटीआई, जिन्होंने ये फाइनल कॉल दी थी एहतजाज की, इनके खिलाफ एक और मुकदमा, बहुत सारे मुकदमात हुए हैं, एक और मुकदमा इनके खिलाफ दायर कर दिया गया है। और दूसरा, जो प्रोपेगंडा टीमें हैं, पीटीआई के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उनके खिलाफ उनका घेरा तंग करना शुरू कर दिया है एफआईए ने। एफआईए साइबर क्राइम विंग ने कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं और लिस्टें बना दी हैं, फहरिस्तें बना दी हैं और छापे मारना शुरू कर दिए हैं। इस हवाले से भी खबर है। और इसके अलावा आज इस्लामाबाद की एक अदालत ने साइबर क्राइम के मामले पर एक मुल्जिम को 8 साल की सज़ा दे दी है, मजमूई तौर पर 8 साल। तो ये पीटीआई के फेक न्यूज़ फैलाने वालों के ख़िलाफ़ और ये साइबर क्राइम के जो मुल्ज़मान हैं पीटीआई के स्पेशली, उनके लिए भी एक पैगाम है कि भाई अब सज़ा जज़ा का दौर शुरू हो गया है, सज़ा जज़ा का वक्त आ गया है। अब आप ख़बरदार रहें। जो पाकिस्तान में बैठकर स्पेशली जो प्रोपेगंडा कर रहे हैं, अभी जो एहतजाज के हवाले से जो इन्होंने प्रोपेगंडा किया, सैकड़ों, ये खुद लीडर्स भी, इनके खिलाफ भी साइबर क्राइम के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। अली अमीन गंडापुर हैं, सूबाई असेंबली में खिताब कर रहे हैं और खिताब के दौरान वो दावा कर रही हैं कि हमारे सैकड़ों कारकुनान मारे गए हैं डी चौक में, यानी इस्लामाबाद में, ब्लू एरिया में, जबकि एक की भी अभी तक कोई तस्दीक नहीं हुई, एक की भी लाश इन्होंने नहीं दिखाई, एक के भी वरसा इन्होंने सामने नहीं लाए। सिर्फ प्रोपेगंडा किया जा रहा था। लतीफ खोसा जैसा बंदा 278 का फिगर दे रहा था कि 278 बंदे हमारे मारे गए हैं पीटीआई के। और बाहर बैठे हुए जो इनके गमाश्ते हैं, आदिल राजा और बाकी लोग, वो भी कैंपेन मुसलसल चलाते रहे। पाकिस्तान में बैठ के जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, वो भी सैकड़ों से शुरू हुए हैं, फिर 300 पे आ गए, 400 पे आ गए, 300 पे आ गए, 278 पे आ गए, फिर नीचे, फिर 100 से ज्यादा है, और फिर अब आके 12 लोगों पर आके खड़े हो गए हैं कि जी 12 बंदे हमारे एक दर्जन पर। कहां सैकड़ों, कहां एक दर्जन। तो ये सैकड़ों का जो इल्जाम लगा के प्रोपेगंडा किया गया, लोगों को गुमराह किया गया, तो इनके खिलाफ भी, अली अमीन गंडापुर के खिलाफ भी साइबर क्राइम का मुकदमा होना चाहिए कि भाई आपने फेक न्यूज फैलाई। सिर्फ एक्स पे और ट्विटर पे जो फेक न्यूज तो नहीं फैलती ना, या फेसबुक पे तो नहीं फैलती, या यूट्यूब पे तो नहीं फैलती। फेक न्यूज तो ये भी है, इसी तरह भी फैलती है ना। ये भी फेक न्यूज फैलाना है कि सूबाई असेंबली में चीफ एग्जीक्यूटिव सूबे के वजीर आला खिताब कर रही हैं और वो ये दावा कर रही हैं कि जी सैकड़ों लोग मारे गए हमारे। प्रेस कॉन्फ्रेंस की है मानसेरा में, अली अमीन गंडापुर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें सैकड़ों का लफ्ज यूज किया है। लतीफ खोसा के खिलाफ भी साइबर क्राइम के तहत मुकदमा होना चाहिए। और जो जो पीटीआई के लोग जाली और फेक न्यूज फैलाते रहे हैं, चाहे वो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हो, चाहे वो लीडर्स हो, उनके खिलाफ साइबर क्राइम का भी मुकदमा होना चाहिए और इनके खिलाफ भी केस चलना चाहिए, ट्रायल चलना चाहिए। जिस तरह आज इस्लामाबाद की एक अदालत ने साइबर क्राइम के तहत मुकदमे में 8 साल की सजा सुनाई है और 2 लाख रुपए का जुर्माना। बंदा कौन है? बंदा इस्लामाबाद का है, वो मैं बता देता हूं। लेकिन पहले मैं मुकदमे के हवाले से बताऊं कि मुकदमा जो दर्ज किया गया है उसके हवाले से थोड़ा सा तफसील दूं, उसके बाद फिर मैं आता हूं साइबर क्राइम के मामले पे। तहरीक इंसाफ के एहतजाज के बाद इमरान खान, बुशरा बीबी, अली अमीन गंडापुर और दीगर रहनुमाओं के खिलाफ एक और मुकदमा दायर कर दिया गया है। पीटीआई रहनुमाओं के खिलाफ दर्ज मुकदमात में एक और थाना कोसार की एफआईआर भी सामने आई है। ये केस एसएचओ कोराल की
مدیت میں درج کیا گیا ہے، جس میں انسداد دہشت گردی، اقدام قتل، ڈکیتی، اغوا سمیت 25 دفعات شامل کی گئی ہیں۔ مقدمے میں بانی چیئرمین پی ٹی آئی بشرا بی بی، علی امین گنڈاپور، عمر ایوب، عامر مغل، شیر افضل مروت، خالد خورشید کو نامزد کیا گیا ہے۔ ان کے علاوہ چترال کے ایم این اے ہیں عبداللطیف، فاتح الملک، علی ناصر ایم پی اے، صوبائی وزیر ریاض خان، سینیٹر فیصل جاوید، علی زمان بونیر، ایم این اے پیر مصور، میاں خلیق الرحمان اسد کیسر، سہیل آفریدی، شہرام خان ترکی، بریگیڈیئر ریٹائرڈ مشتاق اللہ، میجر ریٹائرڈ راشد ٹیپو، زلفی بخاری، سلمان اکرم راجہ، مراد سعید اور رؤف حسن بھی شامل ہیں۔ ان کے خلاف یہ مقدمہ دائر کیا گیا ہے۔ ایف آئی آر کے متن کے مطابق ملزمان نے سرکاری اور نیم سرکاری افسران کو اپنے مذموم مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ بشرا بی بی کے ویڈیو بیان کی روشنی میں تمام لوگ ریڈ زون تک پہنچے۔ ملزمان بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے زور دیتے رہے۔ مظاہرین کے اس عمل سے شہری گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے تھے اور خوف و ہراس پھیل گیا تھا۔ ملزمان نے گھناؤنی سازش کے تحت پولیس اہلکاروں پر حملے بھی کیے۔ ایک تو مقدمے کی خبر ہے جو آپ کو یہ شیئر کی ہے۔ دوسری خبر یہ ہے کہ جی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ڈی چوک سے گرفتار 283 لوگوں کو جیل بھیج دیا ہے۔ 281 ملزمان کو 14 روز کے شناخت پریڈ پر سینٹرل جیل اڈیالہ، جبکہ 2 خواتین کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے۔ 2 خواتین سمیت 283 ملزمان کو انسداد دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا کے روبرو پیش کیا گیا۔ ملزمان کے وکیل انصر کیانی بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ پولیس نے تمام ملزمان کی شناخت پریڈ کی استدعا کی، جبکہ ملزمان کے وکیل انصر کیانی نے شناخت پریڈ کی مخالفت کی۔ وکیل انصر کیانی نے دلائل میں کہا کہ جی ملزمان کو 6 دنوں سے پولیس نے گرفتار کر رکھا ہے۔ شناخت پریڈ کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر موجود ہے۔ واضح رہے کہ ملزمان کے تھانہ کوسار کے 2 مقدمات، تھانہ کراچی کمپنی، مرگلا تھانہ، سیکریٹریٹ تھانہ اور ترلول تھانہ میں گرفتاری ڈال دی گئی ہے۔ 5 تھانوں میں گرفتاری ڈالی گئی ہے۔ گرفتار ملزمان کو 24 نومبر کو پی ٹی آئی کے احتجاج کے دوران ڈی چوک سے گرفتار کیا گیا تھا۔ اب آتا ہوں سائبر کرائم۔ اچھا جی، یہ جو پروپیگنڈا فیک نیوز پھیلائی جا رہی ہے لاشوں کے حوالے سے، اس کے حوالے سے خبر ہے۔ تحریک انصاف کے فائنل کال اور ہلاکتوں کے حوالے سے جھوٹا پروپیگنڈا کرنے کے معاملے پر ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ نے سوشل میڈیا اور جھوٹ پھیلانے والوں کے خلاف شکنجہ کس لیا ہے۔ ایف آئی اے نے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹوں کے خلاف سائبر ٹیررزم کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کرا دیا ہے۔ مقدمے میں پاکستان تحریک انصاف کے 10 سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو ہیں ان کے خلاف پیکا ایکٹ کی دفعات شامل کی گئی ہے۔ ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ نے مقدمہ درج کر کے گرفتاریوں کے لیے چھاپے مارنا شروع کر دیے ہیں۔ اب آتا ہوں میں سزا والی خبر سنا دیتا ہوں۔ یہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے سائبر کرائم میں ملوث مجرم کو مجموعی طور پر 8 سال کی قید اور 2 لاکھ جرمانہ کی سزا سنا دی ہے۔ تفصیل یہ ہے خبر کی کہ غیر قانونی گیٹ وے ٹرانسمیشن ایکسچینج میں ملوث ہونے کا جرم ثابت ہونے پر سزا دی گئی۔ سینئر سول جج اور جوڈیشل ماجسٹریٹ محمد عباس شاہ نے سزا سنائی۔ مجرم قیصر عارف کو مجموعی طور پر 8 سال قید اور 2 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی گئی ہے۔ مجرم کو پی ٹی اے ایکٹ 1996، ای ٹی او 2002 اور پی پی سی کے تحت سزا سنائی گئی۔ مجرم کے خلاف ایف آئی اے سائبر کرائم سرکل راولپنڈی میں سال 2013 میں مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ مجرم کا تعلق اسلام آباد سے ہے۔ ایف آئی اے کی جانب سے مقدمے کی تفتیش انسپکٹر عالم شیر نے کی۔ تو یہ سزا جزا کا عمل بھی شروع ہو گیا ہے سائبر کرائم کے جرم میں، سائبر کرائم میں، اور ایف آئی اے اب ایکٹیو ہو گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں، فیک نیوز پھیلا رہے ہیں،
ان کے خلاف کارروائیاں شروع ہو گئی ہیں، گرفتاریوں کے لیے چھاپے مارنا بھی FIA نے شروع کر دی ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آئے ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔